अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अद्दर्सुस्सानी, ये दूसरा सबक है मुअल्लिम अल-इंशा का, जिसके अंदर हम नकेरा और मारिफा के बारे में पढ़ने वाले हैं। यानी इसके अंदर कुछ पढ़ना तो नहीं है, प्रैक्टिस की किताब है, तो इसके अंदर हम मारिफा और नकेरा इस्म की पूरी प्रैक्टिस करेंगे कि मारिफा के कैसे होते हैं, मारिफा का तर्जमा कैसे होता है, नकेरा का तर्जमा कैसे होता है, मारिफा को किस तरीके से बोलते हैं, नकेरा को किस तरीके से बोलते हैं, अरबी में कैसे लिखा जाएगा, उर्दू में कैसे बोला जाएगा, वो सारी की सारी चीज़ें इसमें हम सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले तो मैं ऐसे ही इजमाली तौर पर मारिफा नकेरा की जो तरीका है वो मैं पढ़ा देता हूँ, उसके बाद मैं फिर इस किताब को पढ़ के आपको बता दूँगा। इससे ये फ़ायदा होगा, अगर आपको किताब पढ़ना नहीं भी आ रहा है, उर्दू पढ़ना नहीं भी आ रहा है, उसके बाद भी आप ये समझ जाएंगे कि इस किताब के अंदर क्या लिखा हुआ है, इस चैप्टर के अंदर क्या लिखा हुआ है। मारिफा ख़ास को कहते हैं और नकेरा आम को कहते हैं। ख़ास का मतलब ये होता है कि कोई भी नाम हो, जगह हो, किसी चीज़ कोई चीज़ हो जिसका कोई नाम रखा गया है, तो नाम हम इसीलिए रखते हैं कि वो ख़ास होता है। तो मारिफा किसी भी ख़ास चीज़ को कहते हैं और नकेरा किसी भी आम चीज़ को कहते हैं। मिसाल के तौर पर मैं कहूँ जैद, अमर, बकर, फ़ातिमा, ज़ैनब, तो ये सब एक नाम है जो किसी पार्टिकुलर किसी इंसान के नाम है, तो ये सब मारिफा कहलाएंगे। लेकिन यही मैं कहूँ इंसान, तो ये फिर नकेरा है, इसलिए कि इंसान के अंदर कोई भी आ सकता है। तो इंसान किसी ख़ास आदमी का नाम नहीं, बल्कि इंसान एक ग्रुप है, उसके अंदर कोई भी आ सकता है। इसी तरीके से मैं कहूँ मुल्क, देश, कंट्री, तो ये इसमें कोई भी कंट्री आ सकता है, कोई भी मुल्क आ सकता है। लेकिन मैं फिर कहूँ इंडिया, पाकिस्तान या जापान, यूएस, इस तरह के नाम लूँ, तो ये सब एक ख़ास कंट्री के नाम होते हैं। तो मारिफा कहते हैं ख़ास को और नकेरा कहते हैं आम को। तो ये तो हम तर्जमा से समझ गए कि मारिफा और नकेरा क्या होता है, लेकिन अरबी ज़ुबान में कैसे पहचानेंगे कि मारिफा कौन है, नकेरा कौन है? तो उसके पहचानने के तरीके हैं। जिस लफ्ज़ पर भी तनवीन होगा वो नकेरा होगी, जिस लफ्ज़ पर अलिफ लाम होगा वो मारिफा होगा। नहव के अंदर आपने मारिफा की 7 अलग अलग किस्में पढ़ी हैं, लेकिन यहाँ उन 7 किस्मों के बारे में नहीं पढ़ना है। यहाँ सिर्फ 2 ही किस्म आपको याद रखने हैं, एक नकेरा की और एक मारिफा की। कि नकेरा वो इस्म है जिस पर तनवीन आती है, मारिफा वो इस्म है जिस पर अलिफ लाम आता है। उसके अलावा नहव के अंदर जो आपने मारिफा और नकेरा पढ़ा है वो है कि मारिफा की 7 किस्में हैं। नाम, कोई भी जगह का नाम होना, इसमें इशारा, ज़मीर होना, इसमें मौसूल होना, मुनादा होना, वो सारी किस्में यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे। यहाँ जो मेन मारिफा की किस्में है वो यही है, जिस लफ्ज़ पर भी अलिफ लाम है वो मारिफा है, जिस लफ्ज़ पर भी तनवीन है वो नकेरा है। उसके बाद एक चीज़ जो यहाँ पर और याद रखने की है वो ये कि जो नाम होते हैं, जैदुन, अमरुन, अम्र, बकर वगैरह, अरबी ज़ुबान में जो नाम होता है उस पर तनवीन लगा होता है। तो नाम पर जो तनवीन होगा तो उसको हम नकेरा नहीं कहेंगे, बल्कि नाम चूँकि मारिफा है तो उस लफ्ज़ को भी हम क्या कहेंगे कि मारिफा है। तो नाम वाला जो लफ्ज़ है वो सिर्फ एक्सेप्शन है, अलग है, यानी तनवीन होने के बावजूद भी वो नकेरा नहीं होता है बल्कि मारिफा होता है। उसके अलावा जितने भी लफ्ज़ हैं नाम को छोड़ करके उन पर तनवीन होगा तो वो नकेरा होगी। अब देखिए, इसम की 2 किस्में हैं, मारिफा और नकेरा होने के एतबार से। नकेरा और मारिफा, नकेरा एक ही किस्म की कई चीज़ों के मुश्तरक नाम को इसमें नकेरा कहा जाता है। ये किसी मुअय्यन और मखसूस चीज़ पर दलालत नहीं करता है, यानी नकेरा से कोई हम ख़ास चीज़ नहीं समझते। किताबुन कोई किताब, रजुलुन कोई आदमी, फ़रसुन कोई घोड़ा, माउन कोई भी पानी, बलदुन कोई शहर वगैरह। मारिफा वो इसम है जिससे हम किसी मुअय्यन और मखसूस चीज़ को बताएं, जैसे अल किताब कोई ख़ास किताब, अल फ़रस कोई ख़ास घोड़ा, दहली एक मखसूस शहर का नाम, खालिद एक मखसूस शख्स का नाम। तो मारिफा और नकेरा की किस्में ने बताया कि मारिफा वो चीज़ है जिससे हम कोई ख़ास चीज़ के बारे में जानते हैं, नकेरा वो है जिससे किसी ख़ास चीज़ के बारे में नहीं जानते हैं। अब देखिए, नकेरा का तर्जमा आमतौर पर कोई, एक, चंद या कुछ से किया जाता है, और मारिफा का तर्जमा में कुछ भी नहीं किया जाता है। लेकिन यहाँ सीखने के लिए हम ख़ास का इस्तेमाल करेंगे, यानी कोई मारिफा है तो हम कहेंगे कोई ख़ास किताब, नकेरा है तो हम कहेंगे कोई आम किताब। इसमें मारिफा की 7 किस्में हैं जो यहाँ भी लिखी हुई हैं। अलम, अफराद और अशखास, शहर वगैरह के खुसूसी नाम। अलम कहते हैं नाम को, तो जितने भी नाम वाले लफ्ज़ होंगे, वो चाहे शहर के नाम हो, इंसान के नाम हो, जगह के नाम हो, वो सारे के सारे मारिफा होते हैं। नाम जितने हैं वो सब मारिफा। दूसरा है मुअर्रफ बिल्लाम। मुअर्रफ बिल्लाम का मतलब होता है ऐसा लफ्ज़ जिसके ऊपर अलिफ लाम होता है
تو جتنے بھی لفظ جس کے اوپر الف لام لگا ہوا ہے وہ سارے کے سارے بھی معرفہ ہوتے ہیں۔ الف لام کو حرف تعریف بھی کہا جاتا ہے۔ الف لام کو حرف تعریف کیوں کہا جاتا ہے؟ الف لام کو حرف تعریف اس لیے کہا جاتا ہے کہ الف لام ہی تو وہ وجہ ہے جس سے کوئی اسم نکرہ معرفہ بن جاتا ہے۔ مطلب کیا ہوا؟ کتابن پر تنوین ہے، میں نے اس پر الف لام لگا دی، تو پہلے کتاب نکرہ تھا، میں نے الف لام لگائی تو وہ کتابن اب معرفہ بن گیا۔ تو یہ معرفہ کس کی وجہ سے بن گیا؟ الف لام کی وجہ سے بن گیا۔ اسی لیے الف لام کو تعریف کہتے ہیں۔ تعریف کا مطلب ہوتا ہے معرفہ کر دینے والا۔ اس کے بعد ایک چیز جو بہت زیادہ امپورٹنٹ آپ کو یاد رکھنی ہے وہ یہ کہ عربی زبان میں یا تو کسی اسم پر الف لام ہوگا یا کسی اسم پر تنوین ہوگا۔ ایسا نہیں ہوگا کہ ایک ہی اس لفظ پر ایک ہی وقت میں تنوین بھی آ جائے اور الف لام بھی آ جائے۔ جیسے ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ الرجلن نہیں کہہ سکتے، یا تو رجلن کہیں گے بغیر الف لام کے تنوین کے ساتھ، یا پھر الرجلو کہیں گے الف لام کو بغیر تنوین کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، اس میں ضمیر ہوا، ہما، انتا، انتا، انا، نحن وغیرہ، یہ اس میں ضمیر ہے، یہ کیا ہے آپ جانتے ہیں، نحو کتابوں میں آپ نے پڑھا ہے۔ اس میں اشارہ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے تو یہ بھی معرفہ ہے۔ اس میں موصول الذی، اللتی وغیرہ یہ بھی اس میں معرفہ ہے۔ منادا جس کو پکارا جائے حرف ندا کے استعمال سے، یہ بھی معرفہ ہے۔ اور مضاف الی المعرفہ، مضاف الی المعرفہ کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی ایسا لفظ جو مضاف بن رہا ہو، معرفہ مضاف الی کا، تو وہ بھی معرفہ ہوتا ہے۔ کیا مطلب ہوا اس کا؟ مثال کے طور پہ ایک زیدن ہے، تو زیدن ایک نام ہے، وہ معرفہ ہے۔ اور کتابن، عام کتاب، کوئی بھی کتاب، تو یہ نکرہ ہے۔ لیکن اگر میں یہ کہہ دوں کہ کتابو زیدین، تو وہی ایک لفظ جو پہلے عام تھا اب وہ معرفہ بن گیا، خاص بن گیا۔ کیوں خاص بن گیا؟ کیونکہ وہ جو عام کتاب تھا اس کو میں نے زید کے ساتھ جوڑ دیا کہ یہ کوئی عام کتاب نہیں ہے بلکہ زید کی کتاب، کتابو زیدین۔ تو کتاب نکرہ تھا لیکن میں نے زید کے ساتھ چونکہ اس کتاب کا رشتہ جوڑ دیا ہے، اس لیے اب وہ کتاب جو ہے وہ معرفہ بن جائے گا۔ تو یہاں پر وہی بات لکھے، مضاف الی المعرفہ کا مطلب ہے کوئی بھی ایسا لفظ جو نکرہ تھا لیکن اس کی اضافت کر دی گئی، اس کو مضاف بنا دیا گیا کسی معرفہ مضاف الی کا، تو اس وجہ سے وہ مضاف الی کے معرفہ ہونے کی وجہ سے وہ بھی معرفہ کہلائے گا۔ اب آ جائیے تمرین پر۔ یہاں جس پر الف لام لگا ہوا ہے وہ معرفہ ہے، جس پر تنوین لگا ہے وہ نکرہ ہے، تو اس کے حساب سے ہم ترجمہ کریں گے۔ القلم مطلب ایک کوئی خاص قلم، الکتاب مطلب خاص کتاب، کراست مطلب کوئی کاپی، حبر مطلب کوئی دعوت، مرسم مطلب کوئی پینسل، المحبر مطلب کوئی خاص روشنائی، الصبورۃ مطلب کوئی خاص بلیک بورڈ، البستان مطلب کوئی خاص باغیچہ، الشجرۃ مطلب کوئی خاص درخت، غصن مطلب کوئی بھی عام ڈالی نکرہ ہے، الورق مطلب کوئی خاص پتا، الزہر مطلب کوئی خاص پھول، الثمر مطلب کوئی خاص پھل، فاکہۃ مطلب کوئی کچھ میوے، اب یہ نکرہ ہے، بیت مطلب کوئی گھر نکرہ ہے، السقف مطلب خاص چھت، الباب مطلب خاص دروازہ، جدار مطلب کوئی بھی عام دیوار، المفتاح مطلب چابی، کوئی خاص چابی، قفل مطلب کوئی عام تالا، شباک مطلب کھڑکی، الابو مطلب والد، الاخو مطلب بھائی، الاستاد مطلب استاد، تلمیذ مطلب کوئی بھی طالب علم، کوئی بھی لڑکا، الولد مطلب کوئی خاص لڑکا، الخادم مطلب کوئی خاص خادم، البنت مطلب کوئی خاص لڑکی۔ تو یہ ہو گیا ترجمہ آپ کا۔ اب یہاں پہ اردو میں کچھ ترجمے لکھے ہیں جس سے آپ کو عربی میں کرنا ہے، عربی میں ترجمہ کرو۔ یہاں پہ اردو لکھا ہوا ہے، اب اس کو عربی میں ترجمہ کرنا ہے۔ عربی میں ترجمہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر جو معرفہ ہے وہ معرفہ، جو نکرہ ہے وہ نکرہ۔ تو جو سورج، چاند، ستارے وغیرہ ہوتے ہیں یہ سارے کے سارے ہمیشہ معرفہ استعمال ہوتے ہیں، نکرہ استعمال نہیں ہوتا، اس لیے کہ چاند ایک ہے، سورج وغیرہ بھی ایک ہی ہے۔ تو چاند کے لیے آتا ہے القمر، ستارہ کے لیے النجم یا الکواکب، سورج کے لیے آتا ہے الشمس، آسمان کے لیے آتا ہے السماء، زمین کے لیے آتا ہے الارض، بادل کے لیے آتا ہے الغنم، ہوا کے لیے آتا ہے غنم نہیں آتا ہے ایک منٹ، بادل کے لیے آپ دیکھ لیجئے، جب بھول جائیں تو یہ میں نے یہ تمرین کی لسٹ سولوشن ہے جو میں نے پرووائڈ کی ہے، تو یہاں سے بھی آپ اس کے معنی دیکھ سکتے ہیں۔ جیسے بادل کے معنی آپ کو ڈھونڈنے ہیں تو یہ تو عربی اردو والا ہے، ہم لوگ تیسرے نمبر کی تمرین بنا رہے ہیں، تو یہ آپ کا تیسرے نمبر کی تمرین ہے۔ بادل کے لیے الغیم آتا ہے، غنم مطلب تو بکری ہوتا ہے، الغیم مطلب بادل۔
تو بادل کے لیے الغیمو، ہوا کے لیے الریحو، دریا کے لیے النہرو، پہاڑ کے لیے الجبل، جنگل کے لیے الغابۃ، آگ کے لیے النارو، پانی کے لیے الماء، دھواں کے لیے الدخان، روشنی اور تاریکی، تو روشنی کے لیے النور، تاریکی کے لیے الظلمۃ، اس کا بارش اور شبنم، تو بارش کے لیے المطر، شبنم کے لیے الطل، طا سے، طا اور لام، ویسے یہاں لغت میں لکھی ہوگی، آپ یہاں سے لے لیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میز کے لیے آتا ہے المنزدۃ یا طویلۃ، ایک تپائی کے لیے، اب ایک لگا ہوا ہے تو یہ نکرہ ہو گیا، تو منزدۃن، کوئی کرسی، کوئی لگا ہوا ہے تو یہ بھی نکرہ ہے، تو کرسیٌ، ایک ڈیسک، منزدۃن، جاذب، تو المنشفۃ، المنشفۃ آتا ہے جاذب کے لیے، یا ایک النشافۃ آتا ہے جو یہاں لکھا ہوا ہے النشافۃ، تو آپ نشافۃ بھی یاد رکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد قمیص کے لیے القمیص ہی آتا ہے، ایک رومال کے لیے مندیل، ایک ہے اس لیے تنوین، کوئی تولیہ، تو تولیہ کے لیے آتا ہے، دیکھ لیجئے تولیہ کے لیے منشفۃ آتا ہے، تو کوئی تولیہ ہے تو منشفۃ، جوتا کے لیے النعل، ٹوپ ایک ٹوپی ہے تو کلنسوۃ، پاجامہ ہے تو السروال، تکیہ ہے تو الوسادۃ، اور چادر ہے تو الرداء۔ تو اس طریقے سے آپ کا یہ سیکنڈ چیپٹر کمپلیٹ ہو گیا، جہاں آپ نے معرفہ نکرہ کی چیپٹر تمرینوں کو سالو کیا ہے۔ یہ الدرس الثالث ہے، جس میں ہم مرکب مفید اور مرکب غیر مفید یعنی مضاف مضاف الیہ مرکب توصیفی کی جو کوشچن آنسر ہوں گے، جو پریکٹس ہے تمرین کی، وہ کرنے والے ہیں اس چیپٹر کے اندر۔ یہاں ہم لوگ مضاف مضاف الیہ موصوف صفت کا پریکٹس کریں گے، یہ جب ہم یہ چیپٹر پڑھیں گے تو وہاں اس کو سمجھ لیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔